सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आखिरी अशरे में इबादत के लिए और ज्यादा मेहनत किया करते थे। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज्तहिदु फिल अश्रिल अवाखिर मा ला यज्तहिदु फी गैरिह, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के आखिरी अशरे में बाकी दिनों की निस्बत इबादत में बहुत ज्यादा कोशिश फरमाया करते थे। इसी तरह एक और रिवायत में आता है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा दखल अल अश्र शद्द मिज़रहु व अहया लैलहु व अयक़ज़ अहलहु, मुत्तफ़क़ुन अलैह। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, जब रमजान के आखिरी 10 दिन शुरू होते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए कमर बस्ता हो जाते, रातों को जागते और अपने अहलो अयाल को भी जगाते। तो इससे क्या पता चलता है कि इस आखिरी अशरे या आखिरी चंद रातों की इबादत बहुत अहम इबादत है, जिस पर नींद को कुर्बान किया जा सकता है और करना चाहिए, क्योंकि मालूम नहीं आइंदा साल ये दिन हमारी जिंदगी में आए या ना आए। इसलिए जो मौका मिले उसे गनीमत जाने। इस आखिरी अशरे की एक और खास खूबी ये है कि इसमें लैलतुल कद्र पाई जाती है। लैलतुल कद्र क्या चीज है? कद्र वाली रात, अजमत वाली रात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया कि मन हुरिमहा फक़द हुरिमल खैर कुल्लु वला यहरमु खैरहा इल्ला कुल्लु महरूमिन, कि जो शख्स इससे महरूम रहा, यानी लैलतुल कद्र के पाने से या इसमें इबादत से महरूम रहा, वो हर भलाई से महरूम रहा। आपने ये भी फरमाया कि इसकी सआदत से सिर्फ बदनसीब ही महरूम किया जाता है। क्या हम उन खुशकिस्मत लोगों में शामिल न होना चाहेंगे जो इस सआदत को पाले? लेकिन इसको पाने के लिए कोशिश की जरूरत है, मेहनत की जरूरत है। इस रात के बारे में कुरान पाक में आता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिय हत्ता मत्लइल फज्र। बेशक हमने इस कुरान को शब कद्र में नाजिल किया है, और तुम क्या जानो कि शब कद्र क्या है। शब कद्र 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर रात है। फरिश्ते और रूह इसमें अपने रब के इज़्न से हर हुक्म लेकर उतरते हैं। ये रात सरासर सलामती है तुलुए फज्र तक। तो गोया ये रात 1000 महीनों से बेहतर रात है। लेकिन इसकी ये अहमियत खास तौर पर किस वजह से है कि इसमें कलामुल्लाह नाजिल किया गया, इसमें कुरान पाक इंसानियत की हिदायत के लिए भेजा गया। और इसकी अजमत के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, और तुम्हें क्या मालूम, तुम्हें क्या खबर कि वो लैलतुल कद्र है क्या चीज? तुम तो जानते ही नहीं हो कि वो किस कदर अहमियत की हामिल है, वो किस कदर खैर और भलाई की रात है। और फिर खुद ही फरमाया कि लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, शब कद्र, लैलतुल कद्र 1000 महीनों से बेहतर रात है। और आप जानते हैं कि 1000 महीने तकरीबन 83 साल 4 महीने बनते हैं। कम ही लोग हैं जिन्हें उम्र का इतना हिस्सा मिले और फिर वो सारे का सारा वक्त इबादत ही कर सकें। लेकिन अगर कोई शख्स इस रात को पा लेता है और इसकी खैर और बरकत को पा लेता है और इस रात का हक अदा करता है, तो गोया उससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से एक अजीम नेमत हासिल हुई। इस रात की एक और अहम खूबी ये भी बताई गई कि फरिश्ते और रूह यानी जिब्रील अमीन इसमें अपने रब के इज़्न से हर हुक्म लेकर उतरते हैं। कौन सा हुक्म? सूरत दुखान में भी इसके बारे में आता है, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन। हामीम, कसम है इस किताब मुबीन की कि हमने इसे एक बड़ी खैर और बरकत वाली रात में नाजिल किया, यानी कुरान पाक को, क्योंकि हम लोगों को मुतनब्बे करने का इरादा रखते थे। ये वो रात थी जिसमें हर मामले का हकीमाना फैसला हमारे हुक्म से सादिर किया जाता है। तो इससे ये बात पता चलती है कि इस रात में फैसले भी किए जाते हैं, क्योंकि कद्र का एक माना अंदाजा करना और फैसला करना भी है। इसीलिए इसको लैलतुल हुक्म भी कहा जाता है। कद्र का माना तंगी भी किया गया है। कहते हैं कि इस रात में इतने फरिश्ते उतरते हैं, इतनी कसीर तादाद में कि जमीन तंग हो जाती है।
اور قدر کا معنی قدر و قیمت بھی ہے کہ ان ساری صفات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے ہاں اس رات کی بہت قدر و قیمت ہے، لیکن بندوں میں کم ہی ہیں جو اس کی قدر و قیمت کو پہچانے اور اس کی سعادت کو پانے کی کوشش کرے اور اس کے لیے محنت کرے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی رات ہے جس کو ہم لیلۃ القدر سمجھ کر گزارے اور اس میں عبادت کریں؟ اس کے بارے میں ہمیں احادیث میں کوئی خاص تعین نہیں ملتا، کئی ایک اقوال ملتے ہیں۔ مثلا ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تاکہ شب قدر کی اطلاع دیں، مگر دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو رہا تھا جس کی وجہ سے شب قدر کی تعین اٹھا لی گئی، یعنی ان کے جھگڑے کی وجہ سے وہ علم واپس لے لیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمہیں نماز، روزہ، صدقہ وغیرہ سب سے افضل چیز بتلاؤں؟ صحابہ کرام نے کہا کہ ضرور بتائیں۔ آپ نے فرمایا آپس کا جوڑ سب سے افضل ہے، اور آپس کا توڑ اور لڑائی دین کو موڑ دینے والی ہے کہ آپس کے جھگڑے کی وجہ سے اس اہم ترین رات کی تعین کے علم سے ہم محروم ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپس کا لڑائی جھگڑا کیا ہے؟ دین کو موڑنے والا ہے۔ جیسے استرے سے سر کے بال ایک دم صاف ہو جاتے ہیں، اسی طرح مسلمانوں کی آپس میں لڑائی جو ہے اس سے دین بھی ایک دم صاف ہو جاتا ہے۔ تو اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ ہمیں اس مہینے میں خاص طور پر جو سبق سیکھنا چاہیے وہ باہم اتفاق اور اتحاد کا، کیونکہ روزہ کا سبق یہی ہے جب تمام مسلمان پورے مہینے تک ہر روز مل کر روزہ رکھ سکتے ہیں تو وہ آپس میں ایک کیوں نہیں ہو سکتے، ان کے لڑائی جھگڑے ختم کیوں نہیں ہو سکتے؟ لیکن بات یہ ہے کہ ہم اس کی نیت تو کریں، ارادہ تو کریں۔ جیسا کہ گزشتہ حدیث میں آپ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کے بارے میں بتانے کے لیے نکلے تھے، لیکن چونکہ دو لوگ لڑ رہے تھے اس لیے آپ نہیں بتا سکے یا آپ نے نہیں بتایا، تو پھر اس کی کچھ علامات اور کچھ نشانیاں آپ نے بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ القدر کو تلاش کرو رمضان کی آخری 10 تاریخوں میں۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو۔ گویا 21ویں رات، 23ویں رات، 25ویں رات، 27ویں رات یا پھر 29ویں رات، ان میں سے ایک رات لیلۃ القدر ہو سکتی ہے۔ اگرچہ لیلۃ القدر کے بارے میں ہم نہیں جانتے کہ واقعی وہ کون سی رات ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پن پوائنٹ کر کے نہیں بتایا کہ فلاں تاریخ کی رات۔ احادیث کی روشنی میں اس رات کی بھی اہم عبادت دراصل قیام اللیل ہے، یعنی کھڑے ہو کر لمبی نمازیں پڑھنا، ان میں قرآن پاک کی قرات کرنا۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو یا ساری رات نہ جاگ سکتا ہو تو ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ کم از کم جماعت سے نماز پڑھ لے، تو اسے بھی انشاءاللہ رات کے جاگنے کا ثواب مل جائے گا۔ حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے امام کے واپس ہونے تک امام کے ساتھ قیام کیا، یعنی نماز تراویح با جماعت ادا کی، اس کے لیے ساری رات قیام کا ثواب لکھا جائے گا۔ اسی طرح صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے، حضرت عثمان کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا جس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی اس نے گویا نصف رات قیام کیا، اور جس نے نماز عشاء با جماعت ادا کرنے کے بعد صبح کی نماز بھی با جماعت ادا کی اس نے گویا ساری رات قیام کیا۔ اسی طرح قیام اللیل کے علاوہ آپ ان راتوں میں مسنون دعا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ دعا سکھائی جب انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں شب قدر پالوں تو کون سی دعا پڑھوں؟ تو آپ نے فرمایا کہو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہٰذا مجھے معاف کر دے۔ لیلۃ القدر میں جب آپ قیام کریں، دعائیں مانگیں اور بیچ میں تھک جائیں تو آپ بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں، تسبیحات بھی کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر وہ لوگ جو قرآن پاک نہ پڑھ سکتے ہوں، نماز نہ پڑھ سکتے ہوں کسی شرعی عذر کی وجہ سے، ان راتوں میں قیام اللیل کے علاوہ یعنی رات کی نماز کے علاوہ دعا اور دیگر اذکار بھی کیے جا سکتے ہیں۔ خاص طور پر ایسی خواتین جو شرعی عذر کی وجہ سے نماز اور تلاوت قرآن کی عبادت سے محروم ہوں، وہ تسبیحات کر سکتی ہیں، ذکر کر سکتی ہیں، استغفار کر سکتی ہیں۔ اسی طرح اگر کچھ وقت ملے اور قرآن پاک پر غور و فکر اور تدبر کا موقع ہو تو وہ بھی ایک بہترین عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان راتوں سے صحیح طور پر فائدہ اٹھانے کی توفیق دے اور لیلۃ القدر ہم سب کو نصیب کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔